یا الہی بخش دے سید کو روز حشر تو. واٹر ٹیپ جو ٹنکی آٹومیٹک والی ہوتی ہے زیادہ تر گورنمنٹ اتھارٹیز کے اندر زیادہ لگی ہوئی ہوتی ہیں, اور آج کل تو پرائیویٹ بلڈنگ کے اندر بھی رہتی ہیں کہ جس کے اندر نیچے ہاتھ لگانے سے پانی چالو ہو جاتا ہے اور جب ہاتھ ہٹائیں گے تو پانی بند ہو جاتا ہے. تو ایسے میں ہاتھ دھونے میں بہت زیادہ پانی خرچ ہوتا ہے, کیونکہ ایک دفعہ ہاتھ لگانے کے بعد جب اس ٹنکی کے نیچے سے ہاتھ نکال لیں گے تو کچھ سیکنڈ تک پانی چلتا ہی رہتا ہے, یعنی ایسا لگتا ہے کہ پانی ایکسٹرا گرا ہے, اگرچہ ایک سیکنڈ ہی صحیح لیکن پانی بہت گرتا ہے. اور یہ آدمی کے کنٹرول میں بھی نہیں ہوتا کہ اس کو کسی طریقے سے بند کیا جائے, کیونکہ وہ بند کرنے کا کوئی سسٹم نہیں ہوتا. اس میں سینسر سسٹم ہوتا ہے کہ اگر نیچے ہاتھ آئے گا تو وہ پانی آن ہو جائے گا, اور ہاتھ ہٹے گا تو اس کے ایک سیکنڈ دو سیکنڈ کے بعد جو سیٹ ہوتا ہے ٹائمنگ, اس کے اکارڈنگ وہ بند ہو جائے گا. تو ایسے میں ہاتھ دھونے کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے, یعنی ایسے والے ڈیجیٹل ٹیپ میں, کہ اس کا جو ایک طریقے سے وہ سینسر لگا ہوتا ہے نا, وہ نیچے سے ہاتھ کو فیل کرتا ہے, یعنی کسی ایسی چیز کو کہ جب وہ چیز اس کے نیچے آتی ہے تو پانی آن کرتا ہے, جب اس کو وہ ہٹ جاتی ہے تو پانی گرتا ہے. تو اس میں کرائی یہ کریں کہ اس سینسر سے دور جانے کے لیے آپ ہاتھ کو اس طرح نہ کھینچا کریں, بلکہ ہاتھ نیچے لانے کے بعد اس کو نیچے لے آیا کریں. تو جب آپ سینسر کی رینج سے باہر ہو جائے گا تو پانی تب بھی بند ہوگا, اور جب تک پانی بند ہوگا تو یہ پانی آپ کے ہاتھ دھونے میں استعمال ہو جائے گا. تو ڈیجیٹل جو آٹومیٹک ٹیب ہوتی ہے اس کے اندر ہاتھ دھونے کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے, جو جن کو ڈیلی بیس پر یوز کرنا ہوتا ہے, کہ وہ ہاتھ کو جیسے آپ اس کے ہاتھ نیچے لائیں, لاتے فوراً نیچے لے جائیں تو اتنا پانی ضرور آ جائے گا کہ آپ کا ہاتھ جو ہے نا وہ دھل جائے. تو یہ سینسر کی رینج سے بھی آپ نیچے کرنے سے بھی بچ جائیں گے, اور پانی ویسٹ بھی نہیں ہوگا, وہ آپ کے ہاتھوں پر بھی آئے گا. تو اس طرح کی اگر ترغیب کریں گے تو پھر وہ آپ کو فیل نہیں ہوگا کہ آپ نے زیادہ پانی بہا دیا, اگرچہ بندے کے اختیار میں ہوتا بھی نہیں ہے, کیونکہ وہ جان کر بھی پانی نہیں بہاتا, لیکن وہ ڈیجیٹل سسٹم ایسا ہے کہ اس کے اندر کوئی چاہ کر بھی پانی کو روک نہیں سکتا. تو اس میں یہ ترغیب کریں گے تو شاید آپ کا دل جو ہے وہ مطمئن رہے گا. کب سے اپنی خطاؤں کا شمارا جائے گا.